الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا وخط خطا في الوسط خارجا منه وخط خططا صغارا الى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط وقال هذا الانسان وهذا اجله محيط به وهذه الخطط الصغار الاعراض فان اخطاه هذا نهشه هذا وان اخطاه هذا نهشه هذا رواه الامام البخاري رحمه الله في كتاب الرقاق باب في العمل وطوله. قابل احترام بزرگو نوجوان بھائیو، میں نے آپ کے سامنے بخاری شریف کی ایک روایت پڑھی ہے جس روایت کو امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب بخاری کے اندر کتاب الرقاق کے اندر نقل کیا ہے، یعنی اس کتاب کے اندر نقل کیا ہے کہ جس کتاب کے اندر وہ ان احادیث کو لائے ہیں جو احادیث انسان کے دلوں کو نرم کرتی، انسان کے دلوں کو نرم کر دیتی ہے. اور باب کون سا قائم کیا ہے؟ باب ان فی العمل وطولہ، یعنی انسان کی آرزوئیں اور اس کا دراز ہو جانا، لمبا ہو جانا. روایت جو میں نے پڑھی ہے، اس روایت کے اندر بڑی ہی خوبصورت انداز میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی زندگی کے فلسفے کو سمجھا دیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لائن کھینچی، ایک خط کھینچا مربعاً، اور وہ لائن بھی کیسے کھینچی؟ مربع کی شکل میں کھینچی، جس کو اسکوائر ہم کہہ سکتے ہیں انگلش میں، اسکوائر، ایک باکس بنایا. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ وخط خطاً فی الوسط خارجاً منہ، اس باکس کے اندر بھی نبی علیہ السلام سے ایک لائن کھینچی، ایک خط کھینچا، لیکن وہ خط کہاں جا رہا تھا؟ وہ باکس کے تھوڑا باہر بھی جا رہا تھا، باکس کے باہر بھی وہ نکل رہا تھا. پھر فرماتے ہیں کہ وہ خط تھا خطتاً صغاراً، اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری چھوٹی چھوٹی لائن بھی کھینچی، لیکن یہ کہاں کھینچی؟ بیچ میں کھینچی، یعنی یہ جو بیچ میں ایک لائن کھینچی تھی اس کے ارد گرد بہت ساری چھوٹی چھوٹی لائن کھینچ دی. اب دیکھیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کتنے پیارے انداز میں سمجھا رہے ہیں، فرمایا ہذا الانسان، یہ جو باکس کے درمیان میں نے لکیر کھینچی ہے یہ کیا ہے؟ یہ انسان ہے. یہ کیا ہے؟ انسانی زندگی ہے، انسان ہے. وہذا اجلہ محیط بہ، اور یہ جو باکس میں نے بنایا ہے، یہ جو چار لکیریں مربع کی شکل میں میں نے کھینچی ہے، یہ انسان کی اجل ہے، انسان کی موت ہے جو اس کو چاروں طرف سے گھیری ہوئی ہے. انسان کہیں بھی چلا جائے، کسی طرف بھی چلا جائے، کہیں بھی پہنچ جائے، لیکن اس کی موت اسے گھیری ہوئی ہے، اور ایک نہ ایک دن اسے دبوچ لے گی، انسان ختم ہو جائے گا. پھر فرمایا اور یہ جو لائن جو تھوڑا سا باہر جا رہی ہے، ھذا ھو الذی خارج عملہ، اور یہ جو لکیر جو باہر جا رہی ہے باکس کے، فرمایا یہ انسان کی آرزو ہے، انسان کی تمنائیں ہیں، انسان کی جو کچھ وہ تمنا اور آرزو کرتا ہے وہ ہے کہ اپنی موت کے بعد تک کی بھی وہ آرزو کر لیتا ہے، اتنا لمبا اس کی آرزو ہوتی ہے. اور آگے فرمایا وہذہ الخطط الصغار، اور یہ جو لکیریں میں نے چھوٹی چھوٹی کھینچی ہے یہ کیا ہے؟ الاعراض، یہ پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، مشکلات ہیں، اور اسی طرح بیماریاں ہیں. فَإِنْ أَخْطَأَهُ هَذَا، انسان ایک بیماری سے نکل کر ابھی چھٹکارا ہی پاتا ہے، نَحَشَهُ هَذَا، ایک دوسری بیماری آ جاتی ہے. ایک مشکل سے نکلتا ہی نہیں کہ دوسری مشکل آ جاتی ہے، اور دوسری مشکل سے نکلتا نہیں تیسری مشکل آ جاتی ہے. تو یہ انسانی زندگی کا معاملہ ہے، یہ انسانی زندگی کا فلسفہ ہے. تین چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی خوبصورت انداز میں فرما دی. فرمایا موت یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو انسان کو گھیرے ہوئے ہے باکس کی شکل میں، اور دوسری چیز جو ہے انسان کی تمنائیں، آرزوئیں. دیکھیں انسان کس انداز میں آرزو اور تمنا کرتا ہے.
اس کو ایک پل کی بھی خبر نہیں ہوتی کہ میں آئندہ جیوں گا یا نہیں جیوں گا۔ ہم اور آپ کو کسی کو نہیں معلوم کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، ضروری نہیں کہ باہر نکل کر چلے جائیں، یا باہر والے یہ بھی ان کو خبر نہیں ہے کہ وہ اندر آ سکے۔ ایک پل کی بھی زندگی کسی کو خبر اور یقین نہیں ہے، لیکن آرزو انسان کی کیسی ہے؟ بڑی بڑی عمارتیں بنانے کا آرزو خواہش مند رہتا ہے، بڑے بڑے مکانات بنانے کے خواہش مند آرزو رہتا ہے، اس کے علاوہ بہت ساری آرزو ہے جو انسان کی موت کے بعد بھی ہوتی ہے۔ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ موت کے باہر بھی چلے جاتی ہے، اور انسان کی جب موت آتی ہے، انسان کی تمام آرزوئیں، انسان کی تمام تمنائیں، تمام منصوبے، تمام پلاننگ دھری کی دھری رہ جاتی، بس ایک لمحے کی بات ہوتی ہے، انسان کی سانس رکی، سارا چیز ختم ہو جاتا ہے، ساری آرزوئیں، ساری تمنائیں، سارے منصوبے، سب کچھ دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، صرف ایک سانس کا معاملہ رہتا ہے۔ اور تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی، وہ یہ کہ مشکلات یہ انسانی زندگی کا حصہ ہے، بیماریاں یہ انسانی زندگی کا حصہ ہے، یہ آئیں گی، انسان اس سے بچے گا نہیں۔ جتنے بھی انسان آئے، وہ اللہ کے محبوب ہو یا نہ ہو، نیک ہو یا بد ہو، سب کو مصیبتیں آئیں، مشکلات آئی، یہ زندگی کا حصہ ہے، اس پر ایمان ہونا چاہیے۔ اور ان تینوں چیزوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جملے میں سمیٹ کر رکھ دیا ہے، اور وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکثروا ذکر ہاذم اللذات یعنی الموت، یہ موت تو تمہیں گھیری ہوئی ہے، تو لہذا یہ موت یہ تقاضا کرتی ہے کہ اس کو کثرت سے یاد کیا جائے، ایک لمحے کے لیے بھی اس موت سے غافل نہ ہوا جائے۔ اکثروا، بہت زیادہ یاد کرو تم، کس کو؟ ہاذم اللذات، موت، لذتوں کو توڑ دینے والی، آرزوؤں کو ختم کر دینے والی، اس چیز کو کثرت سے یاد کرو۔ کون سی چیز ہے؟ الموت، وہ ہے موت۔ کبھی تصور کرے بیٹھ کر کہ ہمیں مرنا بھی ہے، دنیا کو چھوڑ کر بھی جانا ہے، یہ تصور کریں گے تو آرزوئیں ہماری کم ہوگی، خواہشات ہماری کم ہوگی، جو خواہشات بیجا ہماری ہے، جو آرزو و تمنائیں جو بیجا ہے، وہ ختم ہو جائیں گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ لذتوں کو توڑ دیتی ہے، لہذا موت کو کثرت سے یاد کرو۔ اور دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکلات کے بارے میں یہ فرمائی کہ اگر ایک انسان ایمان والا ہو جاتا ہے، ایک انسان اللہ کو ماننے والا ہو جاتا ہے، اس کے رسول کا ماننے والا ہو جاتا ہے، تو یہ جو مشکلات جو زندگی کا حصہ ہے، اس سے بھی فائدہ اٹھا لیتا ہے، اس سے بھی فائدہ اٹھا لیتا ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات قسم کی جو چیزیں ہیں، بیماری کی شکل میں، فکر کی شکل میں، تھکان کی شکل میں، اندیشے کی شکل میں، غم کی شکل میں، یا جتنی بھی چیزیں ہیں جو انسان کو پریشان کرتی ہے، اگر وہ مومن ہوتا ہے، ایمان والا ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کانٹا بھی اگر اس مومن کو چبھ جاتا ہے، تو اس کے بدلے میں رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو مشکلات زندگی کا حصہ ہے، لیکن ایمان والے کے لیے یہی مشکلات جو ہے رحمت کا ذریعہ بن جایا کرتی ہے، مغفرت کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ کتنے پیارے انداز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا کہ یہ باغ کس طرح ہے، اس کے درمیان ایک انسان زندگی گزار رہا ہے، کہیں بھی چلا جائے چاروں طرف، موت اسے آ جائے گی۔ اس لیے موت کو ہمیشہ یاد رکھیں، یہ موت کی یاد ہمیں برائیوں کی طرف جانے سے روک سکتی ہے۔ اور دوسری چیز جو آرزو ہے ہماری، اس آرزوؤں کو کم کرنے کے لیے موت کی یاد جو ہے بہت ہی زیادہ ہمیں مددگار ثابت ہوگی ہمارے لیے۔ آرزو ہماری ایسی ہونی چاہیے جو اس دنیا میں ختم ہو جائے گی، آرزو جنت کی لگائیے جو موت کے بعد ملنے والی ہے، ایسی آرزو ہو جہنم سے بچاؤ کی آرزو جو موت کے بعد ہونے والی ہے۔ اور تیسری چیز یہ کہ ہمیں جب بھی کوئی مصیبت آئے، چھوٹی مصیبت ہو، بڑی مصیبت ہو، سر میں تکلیف، جسم میں تکلیف، بخار کی شکل میں، یا دیگر اور بیماریوں کی شکل میں، کاروبار کے ٹھپ پڑ جانے کی شکل میں، یا کسی اور بھی شکل میں اگر ہمیں مصیبت پریشانی آتی ہے، تو یاد رکھیں یہ پریشانیاں، یہ مصیبتیں ایک مومن کے حق میں ان کے گناہوں کا کفارہ اور مغفرت کا ذریعہ بن جایا کرتی ہے۔ لہٰذا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں زندگی کی حقیقت کو صحیح معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، موت کو کثرت سے یاد کرنے کی ہمیں
توفیق نصیب فرمائے، اسی طرح اپنی آرزوؤں کو کم کرنے کی، خواہشات کو کم کرنے کے اللہ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر ہمارے ساتھ پریشانیاں لگی ہیں، بیماریاں لگی ہیں، مصیبتیں لگی ہیں، رب العالمین اسے دور کر دے، اور انہیں ہمارے حق میں ہمارے غلطیوں کا، ہماری لغزشوں کا، خطاؤں کا کفارہ بنا دے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم جب تک جیے ایمان، اسلام اور اعمال صالحہ پر جیے، اور ہمارا جب خاتمہ ہو، ہماری آنکھیں بند ہو، تو ایمان، اسلام اور اعمال صالحہ پر بند ہو۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔